الحمد رب العالمین واشہدو اللہ اللہ وحدہ لا شریک لہ ان محمدن عبدہ ورسولہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم ناظرین کرام السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ جنت اور اس کی نعمتیں اس موضوع کا تذکرہ آپ کے سامنے ہو رہا ہے اور مختلف تفصیلی باتیں آپ کے سامنے آ چکی ہیں ابھی ہمارے سامنے جو نقطہ چل رہا ہے وہ جنت میں داخلہ سے متعلق ہے ناظرین کرام ہم نے آپ کے سامنے یہ بات رکھی کہ جنت میں جانے کا صرف ایک راستہ ہے اور وہ توحید اللہ کے دین کو اپنانا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کی اطاعت کرنا ہے اسی طرح سے یہ بات بھی آپ کے سامنے آئی کہ سب سے پہلے جنت میں کون جائے گا اور اسی طرح سے کون سی امت جنت میں سب سے پہلے جائے گی اور امت محمدیہ یہ جنت میں سب سے پہلے جانے والی امت ہوگی تو اس امت میں سب سے پہلا شخص جنت میں جانے والا کون ہوگا ان سب باتوں کے بعد کچھ اور باتیں آپ کے سامنے آج کی اس ملاقات میں ہم کر رہے ہیں انشاءاللہ اللہ تعالیٰ اس کا تذکرہ ان میں سب سے پہلی بات یہ ہے ناظرین کرام کہ جنت میں سب سے زیادہ جنتی کس امت سے ہوں گے یعنی کون سی امت سے سب سے زیادہ جنتی ہوں گے بہت ساری امتیں انبیاء کرام کی ہوں گی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی امت امت, امت محمدیہ ہے موسیٰ علیہ السلاۃ السلام کی امت ہے عیسیٰ علیہ السلاۃ السلام کی امت ہے ابراہیم علیہ السلام نوح علیہ السلام تو جنت میں کس نبی کی امتیوں کی تعداد زیادہ ہوگی اس تعلق سے ناظرین نکام حدیثوں سے یہ بات معلوم ہوتی ہے کہ جنت میں سب سے زیادہ تعداد امت محمدیہ کی ہوگی اللہ کے نبی علیہ السلام سے عبداللہ مسعود رضی اللہ تعالیٰ روایت فرماتے ہیں کہ نبی علیہ السلام نے فرمایا اما تردونا تکونو ربعا اہل الجنہ کیا تم لوگ اس بات پر خوش نہیں ہو کہ جنت والوں کی ایک چوتھائی تم لوگ رہو قال فکبرن کہتے ہیں ہم لوگوں نے اللہ کی تکبیر کہی اور اللہ اکبر کہا قال اما اما ان انتکون سولتھا اہل جنّ کیا تم لوگ اس بات پر خوش نہیں ہو کہ جنت کی تہائی تم ہی ہو تو کہتے ہیں ہم نے پھر اللہ اکبر کہا پھر نبی علیہ السلام والسلام نے فرمایا کہ میں اللہ تبارک و تعالیٰ سے امید رکھتا ہوں کہ آدھے جنتی میری امت سے ہوں گے یعنی یہ مسلم کی روایت کردہ حدیث کتاب الایمان باب بیان کون کو نہادتی نصف الجنّ اس باب میں ذکر فرمایا ہم مسلم رحمہ اللہ نے حدیث واضح ہے کہ اللہ کے نبی علیہ السلام فرماتے ہیں کہ مجھے اللہ سے امید ہے کہ آدھے جنتی میری امت سے ہوں گے ایک لاکھ چوبیس ہزار انبیاء کرام اللہ تبارک و تعالی نے مسلمت احمد کی روایت کے مطابق بھیجے ہیں ہر انبیاء کی اپنی امتیں ہیں ہر انبیاء کے ساتھ کچھ نہ کچھ لوگ ہوں گے مگر جنت میں جتنے بھی لوگ جائیں گے ان میں نصف آدھے جو ہے امت محمدیہ کے لوگ ہوں گے بلکہ بعض روایتوں سے تو یہ بھی پتہ چلتا ہے کہ جنت میں دو تہائی تعداد امت محمدیہ کی ہوگی چنانچہ برائدہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ اللہ کے نبی علیہ السلام نے اشارت فرمایا اہل الجنت اشرو نمی اصف جنت والے جو ہے ایک سو بیس صف میں ہوں گے ایک سو بیس صف میں ہوں گے ایک سو بیس لائن ان کی ہوگی تمانون منہ منہاد جس میں سے اسی صف تو مت محمدیہ کی ہوگی اب اسی سے مطلب یہ ہے کہ دو تہائی چالیس, چالیس اور چالیس اور چالیس اس طریقے سے ایک سو بیس صف ہوتے ہیں جن میں سے اسی صف تو اس سے پتہ چلا کہ دو تہائی امت محمدیہ کی تعداد جنت میں ہوگی اللہ کے نبی علیہ السلام نے فرمایا ترمیزی نے باب الجنہ میں باب ماجع فی کم مصف اہل الجنہ میں اس کو فرمایا ہے تو ناظرین کرام جنت میں امت محمدیہ کی تعداد سب سے زیادہ ہوگی امت محمدیہ کے لوگ آدھا بلکہ دو تہائی جنت میں ہوں گے اور بقیہ آدھے میں یا ایک تہائی میں پھر ساری امتوں کے لوگ جنت میں جائیں گے اسی طریقے سے ناظرین کرام جنت سے متعلق ایک بات اور ہے کہ جیسے جنت میں جانے والوں کی نسبت جہنمیوں کے اعتبار سے کتنی ہوگی یعنی جہنم میں جانے والے لوگ زیادہ ہوں گے یا جنت میں جانے والے لوگ زیادہ ہوں گے ان کی تعداد کیا ہوگی چنانچہ اس تعلق سے ابو سعید رضی اللہ تعالی کی روایت ہے کہ اللہ کے نبی علیہ السلام نے فرمایا یقول اللہ عز وج الدم قیامت کے دن اللہ تعالیٰ آدم علیہ السلات السلام سے کہیں گے حدیث قدسی بحض جس میں اللہ تعالیٰ قیامت کے دن آدم علیہ السلۃ السلام سے کہیں گے فَيَقُولُ اللب وسعی اے اللہ میں حاضر ہوں میں سعادت محسوس کر رہا ہوں اے اللہ ہر قسم کی بھلائی تیرے ہاتھ میں جب اللہ تعالیٰ کہے گا اے آدم تو آدم علیہ السّلام لبیک میں حاضر ہوں اللہ تو اللہ تعالیٰ علیہ النار اپنی اولاد میں سے انسانوں میں سے جہنم کا حصہ نکالو اللہ تبارک و تعالی آدم علیہ السلام سے کہیں گے کہ جہنم کا حصہ الگ کر دو اپنی اولاد میں سے تو اللہ تبارک و تعالی سے آدم علیہ السلام پوچھیں گے ما بعث النار اے اللہ جہنم کا حصہ کتنا ہے جہنم کی جماعت کتنی ہے کیا ہے اللہ تبارک و تعالی فرمائیں گے من کل الف تس او میتو تس تس تو اللہ کہیں گے کہ ہر ہزار میں سے نو سو ننانوے جہنم میں جائیں گے اور ہر ہزار میں سے ایک جنت میں جائے گا یہ جنت کا جو ہے حصہ ہو گیا اللہ کے نبی علیہ السلام فرماتے ہیں فضا کا ہی الصغیر و اداکل ددات حمل حملہ و ترن سکارم بسکار والدید یہ وقت ہوگا کہ وہاں بوڑھا جوان بوڑھا ہو جائے گا حمل والی عورتیں اپنے حمل کو ساقت کر دیں گی اور لوگ بالکل مدہوش ہو جائیں گے جب یہ سنیں گے کہ ایک ہزار میں سے ایک جنت میں جائے گا اور نو سو ننانوے نوزب باللہ جہنم میں جائیں گے ہر آدمی گھبرا جائے گا ہر آدمی ڈھر جائے گا کہ کتنے لوگ جائیں گے پھر جنت میں تو اللہ کے نبی علیہ السلام نے فرمایا اس وقت میں نوجوان بوڑھا ہو جائے گا حمل والی عورتیں اپنی حمل کو ساقط کر دیں گی لوگ مدہوش نظر آئیں گے نشے میں نظر آئیں گے حالانکہ وہ نشے میں نہیں ہوں گے اللہ تعالیٰ کا عذاب بہت سخت ہوگا تو پھر اس کے بعد جب مشکل بہت ہو جائے گی اور صحابہ نے کہا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم وہ ایک آدمی ہم میں سے کون ہوگا صحابہ گھبرا گئے کہ بھاری ہزار میں سے جہنم میں ایک جنت میں تو پھر ہم میں سے کون ہوگا وہ تو اللہ کے نبی علیہ السلام نے فرمایا کہ گھبراؤ مت خوش ہو جاؤ مطمئن رہو گھبراؤ مت عمل کرو توحید پر جمع رہو اطمینان رکھو سکون رکھو فَإِنَّ مِنْ یاجوج و معجوجا الفن رَجَلْ یہ جو تعداد پوری کی جائے گی جہنم کی یاجوج ماجوج جو قیامت سے پہلے پہلے یاجوج ماجوج نکلیں گے اور جن کی تعداد بہت زیادہ ہوگی تو نو سو ان میں سے ہو جائیں گے اور تم میں سے ایک ہوگا تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کو سکون دلایا اور اطمینان دلایا امام مسلم رحمہ اللہ نے اس حدیث کو کتاب الایمان میں بیان کو ہاد العما نصف عل الجنہ میں اس کو تذکرہ پر فرمایا ہے نظرین کرام آپ نے یہ دیکھا کہ جنت میں جانے والوں کی نسبت کیا ہوگی اس لیے ہر آدمی کو عمل بہت زیادہ کرنا چاہیے محنت بہت زیادہ کرنی چاہیے اور اللہ تبارک و تعالیٰ کے عذاب سے جہنم سے ڈرنا چاہیے اور اللہ کی رحمت کی امید رکھنی چاہیے جو محنت کرے گا جو توحید پر جمع رہے گا وہ جنت میں جائے گا محنت کے بغیر اور توحید کو اپنائے بغیر جنت میں جانے کا کوئی راستہ نہیں ہے اسی طریقے سے ناظرین کرام اسی سے ملتا جلتا ایک اور مسئلہ ہم یہاں پر واضح کرتے چلیں کہ کیا کسی شخص کے بارے میں ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ یہ آدمی جنتی ہے یا نعوذ باللہ ہم کسی شخص کے بارے میں یہ کہہ سکتے ہیں کہ یہ آدمی جہنمی ہے تو یہاں پر ایک سوال کہ کی کیا کسی شخص کے بارے میں کہا جا سکتا ہے کہ یہ آدمی جنت میں جائے گا یہ جنتی آدمی ہے یہ ایک مسئلہ ہے ناظرین اے کرام جس میں ہمیں سنجیدگی سے سمجھنا چاہیے اور بہت ہی احتیاط سے کام لینا چاہیے پہلی بات تو یہ ہے بلا شک و شبہ سارے انبیاء کرام جنتی ہیں سارے انبیاء کرام جنتی اس میں کوئی شک و شبہ نہیں ہے قرآن کی متعدد آیتوں میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے انبیاء کرام کا تسکیہ کیا ہے انبیاء کرام کی فضیلت بیان کی ہے انبیاء کرام کے جو ہے کی درجات کو بیان فرمایا ہے تو انبیاء کرام بلا شک و شبہ سارے کے سارے جنتی ہیں اور اسی طریقے سے اللہ کے نبی علیہ السلات والسلام السلام کے صحابہ صحابہ کرام سارے کے سارے جنتی ہیں صحابہ کرام بھی سارے کے سارے جنتی ہیں بلا شک و شبہ صحابہ کرام کی جماعت کے بارے میں اہل السنہ والجماع کا عقیدہ ہے کہ سارے کے سارے صحابہ جنتی ہیں سب کے سب جنت میں جائیں گے اور جو ہے کہ نام ہے اللہ کے نبی علیہ السلام کے صحابہ کے بارے میں قرآن میں بھی بشارت آئی ہوئی ہے اور نبی علیہ السلام کی متعدد حدیثیں ہیں میں آپ کو ایک آیتیں پیش کروں ناظرین کرام اللہ تبارک و تعالی نے سورة الحدید میں آیت نمبر دس میں اشارت فرمایا کہ وہ ملکم اللہ تنفکوفی سبیل اللہ کیا ہو گیا ہے تم اللہ کے راستے میں خرچ نہیں کرتے ہو واللہ و اللہ ویرات آ آسمان اور زمین کی وراثت اللہ کے لیے ہے لا منکم من انفق من قبل الفتح وقاتل یاد رکھو فتح مکہ سے پہلے جس نے تم میں سے خرچ کیا ہے اور قتال کیا ہے وہ برابر نہیں ہو سکتے ہیں اولائک آدم و من الذین انفقوا من بعد وقاتلوا وہ لوگ زیادہ درجہ کے اعتبار سے بڑھے ہوئے ہیں ان سے جنہوں نے فتح مکہ کے بعد خرچ کیا یا قتال کیا وک وَعَدَ اللَّهُ اللّہ لیکن ہر ایک سے اللہ نے حسنہ کا وعدہ کیا ہے واللہ بما تعملون خبیر اور جو کچھ بھی تم کرتے ہو اللہ خبر رکھنے والا ہے ناظرین اے کرام اس آیت مبارکہ میں اللہ تبارک و تعالی نے صحابہ کرام کا تذکرہ کیا ہے اور یہ بیان فرمایا ہے کہ فتح مکہ سے پہلے جن صحابہ کرام نے اللہ کے راستے میں اپنے مال کو لٹایا ہے اور اللہ کے راستے میں اپنی قربانیاں دی ہیں جان دیے ہیں اور اپنے قتال کیے ہیں لڑائیاں کیے ہیں جنگ کیے ہیں یہ صحابہ کرام زیادہ درجہ والے ہیں بنسبت ان صحابہ کرام کے جنہوں نے فتح مکہ کے بعد مال اللہ کے راستے میں دیے ہیں یا قتال کیا ہے اور اپنی جان کی قربانیاں دی کیونکہ فتح مکہ کے بعد اسلام ظاہر ہو گیا غالب ہو گیا اتنی مشکلات اسلام کے سامنے نہیں رہیں جو مشکلات فتح مکہ سے پہلے لیکن اللہ نے یہ کہا وَكُلَّن وَعَدَ اللَّهُ اللّہ الحسنہ کا وعدہ ہر ایک سے گرچہ صحابہ میں درجات ہیں بکر صدیق سب سے افضل صحابی ہیں عمر فاروق اس کے بعد صحابی ہیں عثمان غنی اس کے بعد ہیں علی ابی طالب اس کے بعد ہیں پھر وقع اشر مبشرہ ہیں تو صحابہ میں درجات ہیں لیکن ہر صحابی سے اللہ کا وعدہ حسنہ کا ہے اسی طریقے سے اللہ نے دوسری جگہ پر اشارت فرمایا ہے سورة النساء میں آیت نمبر پنچانوے میں کہ لا القائدون من فی سبیل اللہ و انف صحیحم القاعدین ددا رجاح وکلاََََََََََ اللّہ الحسن اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتے ہیں کہ یہ جو اللہ كے راستے میں قتال کرنے والے ہیں جہاد کرنے والے ہیں اور جو ہے کیا نام ہے جو نہیں کر پاتے ہیں وہ نہیں اللہ کے حسن جہاد کرتے ہیں اللہ تبارک و تعال کہتے ہیں کہ یہ برابر نہیں ہے جہاد کرنے والوں کو اللہ نے درجے میں بڑھایا ہے لیکن اللہ فرماتا ہے الن وعد اللہ ال حسنہ ہر ایک سے اللہ نے حسنہ کا وعدہ کیا ہے وہ وفد اللّہ المجاہدین علقائدین عظیمہ اللہ تعالیٰ نے مجاہدین کو بیٹھے رہنے والوں پر بہت بڑے ثواب سے فضیلت دی ہے یہاں بھی اللہ نے سارے صحابہ کے لیے حسنہ کا وعدہ کیا ہے اب حسنہ کیا ہے حسنہ کسے کہا جاتا ہے تو حسنہ اگر آپ دیکھنی ہے تو سوسنا یہ جو ہے کیا نام ہے آپ تفسیر اٹھا کر کے دیکھیں تفسیر کی کتابیں اٹھا کر کے دیکھیں تو آپ کو پتا چلے گا کہ حسنہ کی تفسیر جو ہے صحابہ نے اور مفسرین نے جنت سے کی ہے کلن وعد اللہ الحسنہ ایک سے حسنہ کا وعدہ ہے یعنی ہر صحابی سے جنت کا وعدہ ہے سارے صحابہ جنتی ہیں دسر مبشرہ کو تو اللہ کے نبی علیہ السلام والسلام نے ایک ہی مجلس میں باقاعدہ نام لے کر کے بتایا فلان الفل جنّّا فلان فی فل الجنہ دس صحابہ کرام کو جس کو عشر مبشرہ کہا جاتا ہے تو یہ صحابہ کرام جنتی ہیں بلا شک و شبہ انبیاء کرام سارے کے سارے جنتی ہیں مگر ناظرین کرام کسی شخص سے معین کے بارے میں جنتی قطعیت کے ساتھ کہنا یہ اللہ کے نبی علیہ السلام کی سنت نہیں ہے اللہ کے نبی علیہ السلام والسلام نے اس سے منع فرمایا ہے ہم امید رکھتے ہیں ہم دعائیں کر سکتے ہیں سارے مسلمانوں کے لیے تابعین کے لیے اسلاف کے لیے محدثین کے لیے اما کے لیے صالحین کے لیے لیکن اس کی حقیقت اللہ کو معلوم ہے لہذا آپ سنیں ایک حدیث کے بارے میں کہ ام ملا انصاری رضی اللہ تعالیٰ کے بارے میں آتا ہے رابہ کی اس فضیلت کے بعد کسی شخص معین کے بارے میں جنتی ہونے کا حکم نہیں لگایا جا سکتا ہے کیونکہ اس کا تعلق باطن سے ہے اور باطن کا علم صرف اللہ کو ہے ام العلا انصاریہ رضی اللہ عنہ کا واقعہ ہے عثمان ابن مضعون کے بارے میں کہ ان کی وفات کے بارے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی موجودگی میں ام العلا نے کہا عثمان ابن مدون رضی اللہ تعالیٰ نہ ہو جلیل القدر صحابی ہیں دو حبشہ کی طرف دو مرتبہ ہجرت کیے پھر مدینہ ہجرت کیے اس کے بعد ان کا انتقال ہو گیا تو ام انصاریہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ان سے بارے میں کہا تجھ پر اللہ کی رحمت ہے میں تیرے حق میں گواہی دیتی ہوں کہ اللہ نے تجھے عزت بخشی یعنی عثمان ابن مزون کا جب انتقال ہوا تو ام العلا نے ایسا کہا کہ تجھ پر اللہ کی رحمت ہے میں گواہی دیتی ہوں کہ اللہ نے تجھے عزت بخشی ہے اللہ کے نبی علیہ السلام نے فرون کہا ام العلا تجھے کیسے معلوم ہوا کہ اللہ نے ان کو عزت دی ہے میں نے عرض کیا یا رسول اللہ میرے ماں باپ آپ پر قربان ہوں اللہ تبارک و تعالی کس کو عزت دے گا آپ نے شاط میں بے شک عثمان کو موت آ گئی اور اللہ کی قسم میں اس کے لیے اللہ سے خیر اور بھلائی کی امید رکھتا ہوں لیکن ام العلہ اللہ کی قسم میں نہیں جانتا کہ قیامت کی دن روز میرا کیا حال ہوگا حالانکہ میں اللہ کا رسول ہوں ام اللہ کہتی ہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اس بات کے بعد میں نے کبھی کسی کو گناہ سے پاک نہیں کیا بخاری کتاب الجنائز میں باب الدخول علیہ میت میں ہے صحابہ رضی اللہ تعالیٰ کے میدان جنگ میں قتل ہونے والے ایک شخص کو جنتی سمجھا ایک شخص جو مسلمانوں کی طرف سے لڑ رہے تھے اور صحابہ کرام نے ان کی محنت اور جرات اور ان کے قتال کرنے کے محنت کو دیکھ کر کے ان کو جنتی سمجھا مگر اللہ کے نبی علیہ صلاۃ نے فرمایا وہ جہنم میں ہے عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت ہے کہ رسول اللہ وسلم سے کہا گیا اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فلاں آدمی شہید کر دیا گیا اللہ کے راستے میں اللہ کے نبی علیہ السلام نے کہا بالکل نہیں میں نے ان کو جہنم میں دیکھا ہے ایک ابا ایک چادر کہ انہوں نے خیانت کی تھی امام ترمیزی رحمہ اللہ نے بابل گلول میں باب الغلول میں اس کو ذکر فرمایا ہے سحل ابن سائد رضی اللہ تو کی روایت ہے کہ رسول اللہ, صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا انَ رج اللہ عمل جنت الجنت آدمی جنتیوں کے عمل انجام دیتا ہے جو لوگوں کے لیے ظاہر ہوتا ہے حالانکہ وہ جہنمیوں میں سے ہے یا آدمی جہنمیوں کے عمل انجام دیتا ہے جو لوگوں کے لیے ظاہر ہوتا ہے حالانکہ وہ جنت والوں میں سے ہیں امام مسلم رحمہ اللہ نے کتاب القدر میں اس کو ذکر فرمایا ہے تو ناظرین کرام اس بات کا خلاصہ یہ ہے کہ حامبیا اکرام سارے کے سارے جنتی ہیں صحابہ کے سارے کے سارے جنتی ہیں ہر موحد جنتی ہے مگر کسی, موحد کے, بارے کسی موحد کے بارے میں کسی مومن کے میں نام کے ساتھ یہ کہنا کہ یہ جنت میں جانے والے ہیں یہ جنتی ہیں اور یہ جنت میں داخل ہوں گے یہ اللہ کے نبی علیہ السلام کے کی سنت اور سیرت نہیں ہے اس لیے ہمیں احتیاط کرنا چاہیے اللہ تعالیٰ نے ہمیں ہر مومن کے لیے دعا کرنے کا حکم دیا ہے اللہ تعالیٰ نے ہمیں ہر مومن کے لیے اللہ کی رحمت کی امید رکھنے کا حکم دیا ہے مگر اللہ تبارک تعالیٰ نے ہمیں یہ حکم نہیں دیا ہے کہ ہم قطعی طور سے کسی کے جنتی ہونے کے بارے میں فیصلہ کریں اسی طریقے سے ناظرین کرام ان باتوں جاننے کے بعد آئیے اب ہم آپ کو آخری مرحلے میں یہ بات بتاتے چلیں اور کچھ دعائیں سکھاتے چلیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جنت طلب کرنے کی اور جنت مانگنے کی کچھ دعائیں سکھائیں کچھ دعائیں یاد کرائیں ہیں اور کچھ دعائیں بتائی ہیں ان کو پڑھتے رہیں ان دعاؤں کے پڑھنے سے اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں جنت میں داخل کریں گے چنانچہ پہلی دعا ہے اللہ انی اسألوک من الخیر من ہی آج لہی و آج لہ مالم تو لم عالم اللہم انی اسألوک من خیر ما کا ابدو کا و نبی و من شر ما ابدو کا و نبیو کا اللہ اسلوکل جنت و ما من قول و عمل و ادبی من النار و ما من ان تجعل كل اب یہاں دیکھئے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم یہاں پر سکھایا ہے اللہم انی الجنت وما قربا من تو یہ جنت طلب کرنے کی دعا ہے امام ابن ماجہ نے سنن میں روایت فرمایا ہے دوسری دعا جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سکھائی ہے ناظرین وہ دعا یہ ہے اللہ مقسم لنا من ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا ومتعنا بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا واجعله الوارث منا واجعل ثأرنا على من ظلمنا وانصرنا على من عادانا ولا تجعل مصيبة في ديننا ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا وَلَا تُسَلِّتْ عَلَيْنَا مَلَّا مل يَرْحَمُنَا اسی طریقے سے تیسری دعا ناظرین کرام جو نبی علیہ السلام نے سکھائی ہے اللہم انا نسألوکا مجیبات رحمتکا وعزائم مغفرتکا والغنیمت من کل بر والفوز بالجنت والنجات من النار چوتھی دعا جو اللہ کے نبی علیہ السلام نے سکھائی ہے اللہم انی اسألوکا انطرف اذکری و تذری وطلحہ عمری و تو تحرہ کلبی و تو حسینہ فرجی و تو نور کلبی و تخفر علی ذمبی و اس الوقد درجات اللہ الجنتی مستدرک حاکم ناظرین اے کرام یہ چار دعائیں اللہ کے نبی علیہ السلۃ السلام کی ہیں جو اللہ کے نبی علیہ السلاۃ السلام نے جنت طلب کرنے کے لیے ہمیں اور آپ کو سکھائی ہیں آئیے ناظرین اے کرام اس سلسلے کی آخری بات وہ بطور خلاصہ آپ کے سامنے باتوں کو رکھنا ہے میں نظرین کرام ہم نے مختلف تفصیلات کے ذریعے سے اور مختلف جزئیات کے ذریعے سے ہم نے جنت کی تفصیلات کو پڑھا اور جانا اور سنا اور ہم نے اس کو اچھی طریقے سے دیکھا کس طریقے سے اللہ تبارک و تعالی نے جنت کو تیار کیا ہے اللہ رب العزت نے جنت کو ہمارے لیے سجایا ہے اللہ رب العزت نے جنت کو ہمارے لیے بنایا ہے اور کتنی عظیم عظیم نعمتیں اللہ تبارک و تعالیٰ نے جنت میں ہمارے لیے رکھی ہیں اور ان چیزوں کا تذکرہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن میں بھی کیا ہے اللہ کے نبی علیہ السلام کی حدیثوں میں کیا ہے چنانچہ سب سے پہلے ہم نے جنت کے بارے میں پڑھا اور جانا اور سنا کہ جنت یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی عظیم نعمت ہے ہم اس کی تفصیلات جانتے ہیں اور سن رہے ہیں تو یہ تفصیلات بالکل حقیقی اور واقعی ہیں ان تفصیلات کے بارے میں ہم کبھی یہ نہ سوچیں کہ ہماری عقل میں نہیں آ رہی ہیں تو یہ چیزیں صحیح نہیں ہیں جو ہمارے عقل میں نہ آئے وہ چیز درست نہیں ہے ایسا نہیں ہے اللہ تعالیٰ نے ہماری عقل کو محدود بنایا ہے ہماری عقل بہت چھوٹی ہے اللہ تبارک و تعالیٰ نے جو قرآن کریم میں بیان فرمایا ہے اور جس طریقے سے اللہ تعالیٰ نے اس کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیثوں کے ذریعے سے بیان فرمایا ہے وہ چیزیں بالکل من و عن صحیح ہیں قرآن اور حدیث کی باتوں کو اپنی عقل پر نہیں پرکھا جاتا ہے اسی طریقے سے جنت بالکل موجود ہے اور جنت کے موجود ہونے میں کوئی شک اور شبہ نہیں ہے قرآن سے بھی ثابت ہے حدیث سے بھی ثابت ہے اور اسی طریقے سے جنت کی جو تفصیلات اور بہت زیادہ اللہ نے بیان فرمایا ہے بہت ساری صورتوں میں اللہ نے بیان فرمایا ہے جس کی بہت ساری آیتیں آپ کے سامنے آئی ہیں یہ تفصیلات اس لیے بیان کی گئی ہیں اور ہم نے بھی آپ کے سامنے جو پروگرام پیش کیا ہے اس لیے پیش کیا ہے کہ تاکہ ہمارے اندر شوق پیدا ہو ہمارے اندر تڑپ پیدا ہو ہمارے اندر رغبت پیدا ہو کہ ہم جنت کو حاصل کریں یہ دنیا کی زندگی چند روزہ ہے ناظرین کرام رام آپ غور کریں تو کیا ایسا نہیں ہے کہ ہم میں سے کوئی آدمی نہیں جانتا ہے کہ ہم ایک دن زندہ رہیں گے دو دن زندہ رہیں گے ایک مہینہ ایک سال دو دس بیس سال کتنا ہم زندہ رہیں گے ہم کو نہیں معلوم ہے ناظرین کرام انتقال ہونے کے بعد مرنے کے بعد ہم فوراً برزخی زندگی میں چلے جاتے ہیں اور وہاں سے اللہ تبارک و تعالیٰ کے عذاب کا یا اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کا سلسلہ شروع ہو جاتا ہے تو کیا یہ ہوش مندی نہیں ہے کہ ہم ہوشیاری سے کام لیں سمجھداری سے کام لیں اور مرنے کے بعد کی زندگی کے لیے تیاری کریں سمجھدار ہوشیار آدمی وہ نہیں ہے جو دنیا کے پیچھے لگا رہتا ہے سمجھدار ہوشیار آدمی وہ نہیں ہے جو مال و دولت خوب کما لیتا ہے سمجھدار اور ہوشیار آدمی وہ ہے جو اپنی نفس کا محاسبہ کرے میں نے کتنی برائیاں کیں میں نے کتنی غلطیاں کی ہمیشہ سوچتے رہے اللہ تعالیٰ سے توبہ کرتے رہے میں نے اتنی برائیاں کی کل قیامت میں کیا ہوگا کل اللہ تعالیٰ سوال کرے گا میں کیا جواب دوں گا اس طریقے سے وہ اپنے آپ کو چیک کرتا رہے محاسبہ کرتا رہے اپنا حساب لیتا رہے اور مرنے کے بعد والی زندگی کے لیے عمل کرے اور بیوقوف نا سمجھ نادان وہ ہے جو اپنے آپ کو خواہشات کے پیچھے چھوڑ دیتا ہے نماز نہیں پڑھتا ہے صرف کھانے کے پیچھے صرف کھیلنے کے پیچھے صرف ٹہلنے کے پیچھے صرف دنیا کمانے کے پیچھے اسی میں پڑا رہتا ہے اللہ کی عبادت نہیں اللہ کی اطاعت نہیں روزے نہیں زکاة نہیں حج نہیں تسبیح و تحلیل نہیں قرآن نہیں یہ بیوقوف آدمی ہے یہ ناسمجھ آدمی ہے یہ نادان آدمی ہے تو ناظرین کرام ہمیں اس کے لیے محنت کرنی پڑے گی اتنی عظیم جنت جنت کے درجات دیکھیے جنت, جنت, جنت کی سواریاں دیکھیے جنت کی خواتین دیکھیے جنت کی حوریں دیکھیے جنت کے کھانے دیکھیے جنت کا مشروب دیکھیے جنت کے چشمے دیکھیے جنت کے محلات اور اس کے باغات اور اس کی کوٹھیاں اور اس کے بنگلے دیکھیے جنت کا موسم دیکھیے اور جنت محل جنت کی پرائز زندگی جو آپ کے سامنے ذکر کی گئی کیسے وہاں پر خوش رہیں گے وہاں پر کوئی غم نہ ہی اللہ کا دیدار حاصل ہوگا اللہ سے ہم کلام ہوں گے اللہ کی مندی حاصل ہوگی اللہ تبارک و تعالی انہیں خوشیہ ہی خوشیہ تا فرمائے گا یہ ساری تفصیلات ہمارے سامنے آئیں اور پھر ہم نے بتایا کہ جنت میں داخل ہونے کا راستہ کیا ہے کس طریقے سے جنت میں داخل ہو سکتے ہیں توحید کے ذریعے سے لہذا ناظرین کرام ہم آپ سے گزارش کرتے ہیں اس پروگرام کے آخر میں کہ ہم جو ہے اللہ تبارک و تعالی کی اس عدیم جنت کو حاصل کرنے کے لیے کوشش کریں جو دعائیں نبی نے سکھائی ہیں ان دعاؤں کو پڑھ کر کے جنت کو حاصل کرنے کو کوشش کریں اور جنت سے ہم محروم ہو گئے تو اس سے بڑے خسارہ اور اس سے بڑا نقصان کوئی نہیں ہے اور بہت بڑے نقصان و گھاٹے کی بات ہے اس طریقے سے ہمارا یہ موضوع اور یہ سلسلہ جنت اور اس کی نعمتیں یہاں پر مکمل ہو گیا اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں جنت کا مستحق بنائے اب ناظرین کرام آپ انتظار کیجیے جہنم اور اس کا عذاب یہ موضوع اور یہ سلسلہ انتظار کیجیے چند دنوں میں انشاءاللہ و تبارک و تعالی ہم آپ کے سامنے پیش کریں گے تاکہ اللہ کی رحمت کی جھلک ہم نے دیکھی اور ہمارے دل میں رغبت پیدا ہوا کہ ہم جنت کے مستحق بنیں تو ایک جھلک جہنم کا آ جائے کہ تاکہ اللہ کے عذاب سے ہم ڈر جائیں اور اس طریقے سے مرنے کی بات کی زندگی میں کامیاب ہو جائیں انتظار کیجئے جہنم اور اس کا عذاب اللہ تعالیٰ سب کو عذاب سے محفوظ رکھے ہدمہ اِنْدِي وَاللَّهُ تَعَلَىٰ عالم وَالْحَمْدُ لِلَّهِ رب العالمین وصلی اللہ علیہ محمد وسلم تسلیمن کثیر